बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, 1971 में भारत ने मशरक़ी पाकिस्तान पे हमला किया, जिसके नतीजे में बांग्लादेश बना। भारतीय जो जहरियत थी वो उन्होंने इसको एक इस तरह से पेश किया जैसे ये इन्होंने बंगालियों को आज़ादी दिलवाई है। और उस वक्त बहुत बड़ी एक आबादी ऐसी थी जिन्होंने इस आइडिया को बाय कर लिया। उस वक्त जब ये बांग्लादेश बना, पाकिस्तान में बहुत से लोगों पे एक तनकीद की गई और उन्हें तनकीद का निशाना बनाया गया। उसमें मुझे याद है कि बहुत लाहौर के जो सहाफ़ती हलके थे उसमें एक अल्ताफ़ हसन कुरैशी साहब उर्दू डाइस्ट वाले जो है उनकी एक तहरीर जो है उस पर अक्सर गुफ्तगू होती थी। वो तहरीर का इनवान कुछ यूँ था कि मोहब्बत का जमजमा बह रहा है, मोहब्बत का दरिया बह रहा है। तो वो कहते, क्योंकि अल्ताफ़ हसन कुरैशी साहब ने ढाका का दौरा किया था, बांग्लादेश का दौरा किया था, इस दौरान वहाँ पाकिस्तान के साथ जिन लोग जो मोहब्बत करते थे उनसे मुलाकात हुई थी। और ज़ाहिर जब ऐसे लोगों से आपकी मुलाकात होती है या ऐसे लोगों से आपकी मुलाकात करवाई जाती है तो फिर आप आके वही बात करते हैं। लेकिन जब बांग्लादेश कायम हुआ तो उसने कहा जी ये मोहब्बत कहाँ गई, कहाँ गया ये सब कुछ। बात ये थी कि ऐसा नहीं था कि पाकिस्तान के साथ कभी भी लोगों को वहाँ मोहब्बत नहीं थी। जो फौजी ऑपरेशन हुआ उसमें ज़्यादतियाँ भी हुई, उसमें मिसकैलकुलेशंस हुई, उनमें ऐसी बहुत सी बातें हुई जिनकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं दी जा सकती। उसमें सिर्फ दुख का इजहार किया जा सकता है, माफ़ी मांगी जा सकती है और एक शर्मिंदगी का इजहार किया जा सकता है। लेकिन बहुत सी चीज़ें जो हैं, बहुत सी बातें ऐसी हैं जो मेरा ख़्याल है कि जिस पे थोड़ा सा गौर करने की ज़रूरत है। उसमें जो भारत का रोल है वो बड़ा अफसोसनाक था। अगर आप भारतीय किताबों को देखें, सिर्फ भारतीय किताबों को देखें तो आपको पता चलेगा कि ये 60s के बहुत अर्ली, बल्कि पाकिस्तान बनने के फ़ौरन बाद भारत ने वहाँ पे काम करना शुरू कर दिया। बेशुमार किताबें आ चुकी हैं। इनसाइड रा पढ़ लें, जो बांग्लादेश के मतलब जो भारतीय किरदार के मतलब कोई किताब पढ़ लें, वो सिर्फ एक ही बात करेगी कि भारत ने लोगों को ट्रेनिंग भी दी अपने इलाकों में और भारत ने वहाँ पे बांग्लादेश में लोग भी भिजवाए। उसने बयानियाँ बनाने में एक रोल प्ले किया, मीडिया को इस्तेमाल किया। कलकत्ता में जब सारे मीडिया वाले इकट्ठे हो गए, यानी उसने कोई उस हाल तक की तरफ नहीं लेके गया जिसमें बांग्लादेश में कोई अमन कायम हो सकता था, चीज़ें हो। मैं ये नहीं कहता कि पाकिस्तानी हुक्मरान जो थे उन्होंने ठीक किया, भुट्टो ने ठीक किया, मुजीबुर रहमान ने ठीक किया। बस मुजीबुर रहमान को जो वोट मिला था, जो भारी अक्सरियत मिली थी, वो बांग्लादेश बनाने के लिए नहीं मिली थी, बिल्कुल बांग्लादेश बनाने के लिए नहीं मिली थी। वो यही मिली थी कि इस वोट के ज़रिए वो बरसे इक़्तिदार आएंगे और चीज़ें जो हैं वो जो हैं वो पाकिस्तान को बेहतर तौर पे चलाएंगे। लेकिन उन्होंने क्या किया, जब उन्हें ये अक्सरियत हासिल हो गई तो उन्होंने ये नहीं किया कि मैं पाकिस्तान को चलाऊँगा। उन्होंने 6 नकात पेश किए जो पहले भी बाहर आ चुके थे। 6 नकात के ज़रिए क्या था, लोगों को लगता था कि यहाँ पे 4-5 मुल्क बन जाएंगे, मुजीब जो है वो मुल्क को तोड़ देगा। ये बहरहाल एक मामला था। लेकिन उसमें जो बहुत मेजर रोल था वो ये था कि याहिया खान दोनों को लड़ाना चाहता था ताकि उसका इक़्तिदार चले। भुट्टो जो था वो इधर तुम उधर हम का नारा लगा रहा था। वो जो अपने MNA हज़रात हैं उनको ये कह रहा था कि अगर तुम ढाका गए तो मैं तुम्हारी टांगें तोड़ दूंगा। ये बिल्कुल, इनका कोई जस्टिफिकेशन नहीं दी जा सकी। ये बिल्कुल ज़्यादती वाली बातें थी, ये बिल्कुल गलत बात थी। लेकिन मैं यहाँ एक और बात करने जा रहा हूँ। जब ये मोहब्बत के जमजमे की बात कर रहे थे अल्ताफ़ हसन कुरैशी साहब, तो क्या वहाँ पे लोग मौजूद थे ऐसे कि जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते थे, जो चाहते थे यहाँ पाकिस्तान के साथ रहें? मैं आजकल चूँकि इस पे बांग्लादेश के मुतालिक पढ़ रहा हूँ तो बड़ी अजीबोगरीब चीज़ों से मुलाकात होती है। तो मैं आपके साथ एक शेयर करता हूँ बात बड़ी। यहाँ जब ये बांग्लादेश को बन गया, उसके बाद यहाँ पे मुजीबुर रहमान भी आए, उनका इस्तकबाल भी किया गया। और भुट्टो ने उस ज़माने में जब ये बांग्लादेश बना तो इंदिरा गांधी ने ये कहा था कि मैंने 2 कौमी नज़रिया जो है वो खलीज बंगाल में फेंक दिया है। लेकिन भुट्टो ने कहा था कि मुस्लिम बंगाल जो है वो हमेशा मुस्लिम बंगाल रहेगा। हम पाकिस्तान बंगाल नहीं रहा, लेकिन वो मुस्लिम बंगाल रहेगा। और फिर मुस्लिम बंगाल रहा। और इसकी तस्दीक जो है कहाँ से होती है? इसकी तस्दीक जो है अगर मैं अपनी बात से करूँगा तो आप कहेंगे कि ये कौन सी बात आपने कर दी। एक किताब है जो भारत के साबिक़ सेक्रेटरी ख़ारजा जो हैं J.N. दीक्षित की किताब है, इंडिया और बांग्लादेश के ताल्लुकात के मुतालिक। 1999 में ये छपी, कोनार्क पब्लिशर्स ने छापी है। इसका जो पेज है 189 और 90, उसमें ये बताया गया है कि जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो 1974 में ढाका पहुँचे तो उनका इस्तकबाल कैसे किया गया। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि कैसे बंगालियों में जो अपने पाकिस्तान के मुसलमान भाइयों के साथ जो मोहब्बत थी वो किस तरह से थी। इसकी गवाही कौन दे रहा है? भारत का वज़ीर ख़ारजा जो रहा है। वो कहते हैं
اب ان کا بیان ہے یہ وہاں اس وقت موجود تھے, یہ ایمبیسڈر تھے وہاں پہ. پاکستان کے وزیر اعظم بھٹو, ترجمہ اس کا ہے ان کی کتاب کو اس حصے کا, کہ پاکستان کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو جولائی 1974 میں ڈھاکہ پہنچے. میں شہر کی گلیوں کے دونوں طرف کھڑے ہجوم میں گاڑی میں بیٹھا, ایئرپورٹ پہنچا. فضا میں کیا تھا؟ فضا میں بھارتی وزیر خارجہ کہہ رہے ہیں, فضا میں بنگلہ دیش پاکستان دوستی زندہ باد اور ذوالفقار علی بھٹو زندہ باد کے نعرے گونج رہے تھے. بنگلہ دیش میں موجود تمام غیر ملکی سفیر استقبالیہ قطار میں آنے والے مہمان کے انتظار میں کھڑے تھے. بھٹو پاک فضائیہ کے خصوصی طیارے میں ڈھاکہ پہنچے. جب لوگوں سے ہاتھ ملاتے ہوئے میرے پاس آیا تو میرا ان سے تعارف کرایا گیا. یہ اس وقت وہاں پہ انڈیا کے ایمبیسڈر تھے. ایئرپورٹ سے واپس جاتے وقت مجھے بہت پریشان کن تجربے سے گزرنا پڑا. جب ایئرپورٹ سے وزیر اعظم پاکستان کی گاڑیوں کا قافلہ روانہ ہوا تو راستے میں کھڑے بنگالی عوام کا جوش و خروش اپنی انتہا کو پہنچا. اور یہ 3 سال بعد کی بات ہے, یعنی جب بنگلہ دیش بنا ہے اس کے بعد, اور بھٹو اور پاکستان کی حمایت میں زور زور سے نعرے لگائے جا رہے تھے. مجھے بعد میں پتہ چلا کہ کچھ لوگوں نے ایوان صدر جاتے ہوئے شیخ مجیب الرحمان کی گاڑی پر جوتے پھینکے تھے. اس ہجوم نے میری کار کو بھی نقصان پہنچایا. یعنی جو انڈین ایمبیسڈر ہیں جے این ڈکشٹ, وہ لکھ رہے ہیں یہ بات. اس ہجوم نے میری کار کو بھی نقصان پہنچایا اور اس پر لگے بھارتی جھنڈے کو پھاڑ دیا. نیز بھارتی حکومت کے خلاف گندے نعرے بھی لگائے. مجھے اس حقیقت کا اعتراف کرنا پڑے گا کہ جب میں واپس اپنے دفتر میں پہنچا تو میری آنکھوں میں غصے کے آنسو تھے. یہ ایک بھارتی ایمبیسڈر کہہ رہا ہے جو وہاں کا ایک, اس کے بعد وہ فارن منسٹر بھی رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ بنگلہ دیش میں ہمیشہ پاکستان کے متعلق اچھے جذبات رہے ہیں, لیکن بنگلہ دیش میں ایسے لوگ بھی رہے ہیں. بنگلہ دیش میں 1 کروڑ سے زیادہ ہندو ہیں بنگلہ دیش میں, اور میں نہیں یہ کہتا کہ سارے وہ پاکستان کے خلاف ہیں اور سارے بھارت کے حق میں. اس میں بہت سے لوگ ہیں جو بنگالی ہونا جو ہے ان کے لیے زیادہ پرائڈ کی بات ہے, ہندو ہونا اتنی پرائڈ کی بات نہیں ہے. بہت سے لوگ جو شاعر ہیں وہاں کے, بہت سے دوسرے لوگ ہیں, وہ اپنے بنگالی ہونے پہ بہت زیادہ فخر کرتے ہیں, اور میں یہ اچھی بات ہے, میں اس پہ کوئی ایسی بات نہیں کرتا. لیکن میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ بنگلہ دیش میں پاکستان کے متعلق جو ہے ہمیشہ اچھے جذبات رہے ہیں, اور جو لوگ پاکستان کے خلاف کام کرتے رہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب مجیب الرحمان کو قتل کیا گیا کس طرح سے اس کی لاش پڑی رہی, یعنی اس کو نہانے کے لیے صابن نہیں مل رہا تھا, اس کے خاندان کو قتل کر دیا گیا. یہ دونوں بہنیں جو ہیں شیخ حسینہ اور ان کی بہن جو صرف اس لیے بچی کہ وہ وہاں پہ تھی نہیں. یہ افسوسناک بات ہوتی ہے کہ جو سیاسی لیڈروں کو قتل کر دیا جائے, اس طرح کی چیزیں ہو جائیں. تشدد کی کوئی صورت بھی ہو اس کی کبھی حمایت نہیں کی جا سکتی, لیکن نوشتہ دیوار جو ہے وہ پڑھنا چاہیے. مجیب الرحمان کو بنگالیوں نے اس لیے ووٹ نہیں دیا تھا کہ وہ بنگلہ دیش بنائے, اس لیے ووٹ دیا تھا کہ وہ پرائم منسٹر بنے, اور اگر اس کو پرائم منسٹر نہیں بننے دیا تو یہ بھٹو کا قصور تھا, یہ یحییٰ خان کا قصور تھا, یہ پاکستانی عوام کا قصور نہیں تھا. پاکستانی عوام کو وہ بطور پرائم منسٹر قبول تھے, لیکن وہ جو ایک بات کر رہے تھے کہ جی میں نے پورا ملک ہی توڑ دینا ہے, میں نے یہ چیزوں کو ایسے کر دینا ہے, میں نے 4 صوبے بنا دینے ہیں, میں نے 5 صوبے بنا دینے, میں نے ایسے کر دینا ہے, وہ بات بھی, اس کا ووٹ بھی انہیں نہیں شیخ مجیب الرحمان کو ملا تھا. اور یہ ملک ٹوٹا کیوں؟ کہ وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ چیزوں کو لے گئے تھے, اور لیکن ہمارے جو دوسرے قیادت تھی وہ اس کو نہ اس کے ساتھ میچ کر سکی نہ کر سکی. لیکن سب سے اہم بات یہ تھی کہ بھارت جو ہے وہ سازشیں کر رہا تھا. وہ اگرتلا سازش کیس ہو چکی تھی, دوسری سازشیں ہو چکی تھی, مکتی بانی کی ٹریننگ ہو چکی تھی, پروپوگنڈا بھارت سے کتنا ہو رہا تھا, کلکتہ میں جو فورن میڈیا جو ہے اس کو کیسے بریف کیا جا رہا تھا, یہ سارے ریزنز بنے. یہ اس میں بنگلہ دیشی عوام نہیں تھے. بنگلہ دیشی عوام تمام ظلموں سے ستم کے بعد, میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کی سب سے بڑی بدقسمتی ہے کہ وہاں پہ یہ آپریشن ہوا اور وہاں پہ ایک نفرت کی صورتحال پہلی ابھی بھی لوگ کرتے ہیں. فلمیں بھی بنی ہیں پاکستان کے متعلق, دوسرے بھی بنی ہیں, لیکن اب جو پاکستان کے متعلق جذبات ہیں, پاکستان کے ساتھ محبت ہے, وہ دوبارہ جو ہے ابھر کے سامنے آ گئی. اب ایسا تو نہیں ہوگا کہ دونوں ملک اکٹھے ہو جائیں, ایسا تو نہیں ہوگا, لیکن بھارت میں ایسے لوگ بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ اندرا گاندھی نے بالکل غلط کیا. اقوام متحدہ جو ہے اس میں پہلے پاکستان کا 1 ووٹ تھا, اس نے پاکستان کے 2 ووٹ بنا دیے, بنگلہ دیش کی صورت میں 2 ملک بنا دیے. اور اس وقت ایک اور بھی میں آپ کو ایک بات بتاؤں گا, کچھ فیصلے لوگ کرتے ہیں, کچھ فیصلے حکومت کرتی ہے, کچھ حکمتیں, کچھ تدبیریں, کچھ چالیں جو ہیں ملک چلتے ہیں, کچھ کام اللہ کی طرف سے بھی ہوتے ہیں. جب پاکستان بنا تو 2 جگہوں پہ آبادی تھی, ویسٹ پاکستان, ایسٹ پاکستان, اور کچھ لوگ جو ہے, تھوڑے سے لوگ جو ہیں وہ انڈیا میں رہ گئے تھے. اب تینوں جگہوں پہ
تقریباً ایک جگہ ایک جیسی آبادی ہے، یعنی گویا ایک پاکستان جو ہے وہ بنگلہ دیش کی صورت میں موجود ہے، ایک پاکستان کی صورت میں موجود ہے، اور ایک پاکستان جو ہے وہ انڈیا میں موجود ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے اور کہ وہ بھارت کے خلاف، انہیں بھارت کے وفادار شہری رہنا چاہیے، وہ بھارت کے وفادار شہری ہیں، لیکن انڈیا کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ اس نے سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے، اس کو ایک ایسی رواداری کی پالیسی بنانی ہے جس میں ایک گنجائش ہو۔ اب بات تو یہ بڑی کرتے ہیں، لیکن کبھی آپ بتائیں کہ کیا اکبر جیسا کوئی حکمران جو ہے، اکبر اعظم جیسا کوئی حکمران جو ہے انڈیا میں پیدا ہوا ہے جس نے وہ اس رواداری کا مظاہرہ کیا ہو جو اکبر نے کی تھی؟ بھارت کو نریندر مودی کی نہیں، اکبر اعظم جیسے حکمران کی ضرورت ہے۔ ضروری نہیں کہ وہ مسلمان ہو، وہ ہندو بھی ہو، لیکن اس کی جو پالیسیز ہیں، اس کی جو چیزیں ہیں، وہ اکبر اعظم جیسی ہوں، تبھی بھارت بھی ترقی کرے گا اور یہ خطہ بھی ترقی کرے گا۔ اللہ آپ کا حامی ناصر۔